रसूलुल्लाह सल्लम औरतों के भी नबी हैं, मर्दों के भी नबी हैं, और आपने कहा सल्लू कबार ऐतमुनी उसल्ली। अल्लाह सा मुंह बना के शर्माते हुए रवायतें पेश करते हैं, साथ ये कहते हैं कि रवायतें तो कमज़ोर हैं। अच्छा, तो अइम्मा का इस पर इत्तिफाक है कि औरत सिमट के नमाज पढ़ेगी, और ये जो हदीस है जिसमें हाथ बिछा के नमाज पढ़ने से मना की, ये मर्दों के साथ खास है। आज की वीडियो में आप देखें और सुनेंगे कि क्या औरत और मर्द की नमाज पढ़ने का तरीका एक जैसा ही है या अलग अलग है। तो इस हवाले से उलमाए किराम से रहनुमाई लेते हैं कि वो क्या कहते हैं। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। रसूलुल्लाह सल्लम औरतों के भी नबी हैं, मर्दों के भी नबी हैं, और आपने कहा सल्लू कबार ऐतमुनी उसल्ली, तुम ऐसे नमाज पढ़ो जैसे तुम मुझे नमाज पढ़ते हुए देखते। औरतों का नबी कोई औरत नबी नहीं है। औरतों के नबी भी अल्लाह के रसूल है, मर्दों के नबी भी अल्लाह के रसूल है। लिहाजा नबी का तरीका दोनों पर लाजिम है कि दोनों उस तरीके को अपनाएं। जो लोग फ़र्क करते हैं, अल्लाह की कसम वो अपने इमाम के कौल की वजह से करते हैं, रसूलुल्लाह की हदीस या कुरान की वजह से नहीं करते। ये जुल्म है कि इमाम की बात को नबी की बात से ऊंचा रखना बहुत बड़ा जुल्म है। जो मर्द औरत की नमाज का फ़र्क है, ये इतनी बड़ी चीज़ है कि अहादीस की किताबों में इससे रिपोर्ट होना चाहिए था। ये 6 किताबें रखी हुई हैं, इनमें औरतों के मसाइल की अलग से पूरे चैप्टर्स हैं, हैज़ के, नफास के और बाकी मामलात के। हमें कोई एक हदीस, कोई एक चैप्टर दिखाए। सबको ये गलती लग गई है कि उन्होंने औरतों की नमाज के ऊपर अलग से कोई चैप्टर ही नहीं बनाया। बिल्कुल, ये दूर दराज से मुसन्नफ़ इब्न अबी शैबा से या सुनन कुबरा बैहक़ी से लेके आते हैं और खुद ढीला सा मुंह बना के शर्माते हुए रवायतें पेश करते हैं, साथ ये कहते हैं कि रवायतें तो कमजोर हैं। अच्छा, हाँ, मानते हैं रवायतें कमजोर हैं, इन्हें पता है कि रवायतें इस काबिल नहीं कि पेश की जाए। खुद मौलाना इसहाक साहब ने भी माना है कि जी रवायतें कमजोर है, हम अमली तवातुर को लेकर चल रहे हैं। ठीक है, हम ये कहते हैं इतनी बड़ी चीज ओवरलुक हुई है कि औरत की नमाज का तरीका अलग है और वो टोटली आपने अमली तवातुर के ऊपर डाल दिया। अहादीस में तो कोई अलग से चीज मिल ही नहीं रही। नबी इस्लाम तो कैटेगोरिकल फरमा रहे हैं कि नमाज उस तरह पढ़ो जिस तरह मुझे पढ़ते हुए देखते हो। अच्छा, ये तो आपको मिल रहा है कि औरत ने सर ढांपना है, मर्द के लिए कोई जरूरी नहीं। अहादीस मौजूद है, अबू दाऊद के अंदर मौजूद है। ठीक है, ये इतना बड़ा ब्लंडर कैसे हो गया कि ना बुखारी को याद रहा, ना मुस्लिम को, ना अबू दाऊद को, ना तिरमिज़ी को, ना निसाई को, ना इब्ने माजा को, कि कहीं से ढूंढ ढांड के कोई रवायतें ले आता कि मर्द औरत की नमाज का तरीका अलग है। ये लॉजिकली भी फिट नहीं बैठता। अलबत्ता अगर कोई ज़ईफ़ रवायतों की बुनियाद के ऊपर कोई इस तरह का तवातुर कायम किए हुए है, तो फिर हमें उन हदीसों का जवाब देगा जो बुखारी मुस्लिम में है कि नबी इस्लाम ने कुत्ते की तरह बाजू सजदे की हालत में बिछाने से मना किया। तो हमें अब इन किताबों में चाहिए कि इसमें औरतों की एक्सेप्शन है, वो रवायतें लेके। इनके उलट तो रवायत मिलती है, एक तालीकन ली है इमाम बुखारी ने उम्मे दर्दा के बारे में कि वो मर्दों की तरह नमाज पढ़ती थी और वो फ़कीह खातून थी। अच्छा, जब हम ये रवायत पेश करते हैं तो ये लोग कहते हैं ये तो हमारे हक में दलील है कि बाकी नहीं पढ़ती होंगी। ये नहीं उन्होंने लिखा। इमाम बुखारी बताना चाह रहे हैं कि वो फ़कीह खातून थी, इसके बावजूद मर्दों की तरह नमाज पढ़ती थी। मुराद ये कि वो जाहिल औरत नहीं थी। इमाम बुखारी ने अपना अकीदा बता दिया कि वो मर्द औरत की नमाज के फ़र्क के कायल नहीं है। ठीक है, इजमा उम्मत इसके ऊपर कोई नहीं है। देखो, इजमा जो है ना, इजमा उम्मत, ये खबर वाहिद से बड़ी दलील है। इस पर मैं कई बार बयान कर चुका हूँ, बार बार। चारों अइम्मा का इस पर इत्तिफाक है कि औरत सिमट के नमाज पढ़ेगी, और ये जो हदीस है जिसमें पाँव बिछा के या हाथ बिछा के नमाज पढ़ने, सॉरी पाँव नहीं, हाथ बिछा के नमाज पढ़ने से मना की, ये मर्दों के साथ खास है, क्योंकि मर्दों के लिए हाथ ज़मीन पे बिछा के नमाज पढ़ना सुस्ती की अलामत है और नमाज सुस्ती का मुजहर नहीं है, जबकि औरत के लिए सिमटना ये हया और पर्दे की अलामत है। इजमाए उम्मत, और भी बहुत सारी हदीसें हैं जिनमें हदीस में कुछ है, इजमाए उम्मत उसके खिलाफ है। इमाम बुखारी ने हदीस नकल की एक ताबिइया से कि वो मर्दों की तरह नमाज पढ़ती थीं। किसकी तरह नमाज पढ़ती थीं? मर्दों की तरह। एक रिवायत इमाम बुखारी को मिली है खैरुल कुरून में। इसका मतलब बाकी सारी औरतें कैसे पढ़ती थीं? ताबिईन और सहाबा के दौर में औरतों की तरह पढ़ती थीं। एक खातून नजर आई इमाम बुखारी को, इमाम बुखारी ने उनसे रिवायत नकल कर दी, वो किस तरह पढ़ती थीं? आदमियों की तरह। ये खुद बुखारी की हदीस बहुत बड़ी दलील है कि एक थी तो इमाम बुखारी ने तस्करा कर दिया, बाकी सारी कैसे सरदा करती थी? औरतों की तरह। पता चला औरतों का सरदा उस जमाने में अलग टाइप का होता था, मर्दों का अलग होता था। वरना मैं इन लोगों से पूछता हूं, बताओ किसी हदीस में औरत को सफा मरवा में दौड़ने से मना किया तो दिखाओ। बल्कि नबी ने कहा जैसे मैं कर रहा हूं ऐसे करो हज। तो औरत को भी चाहिए दौड़े, आप क्यों नहीं दौड़ने दे रहे?
کل کوئی لبرل آئے گا اور کہے گا کہ جی تو ہم اجماع امت کی وجہ سے. تو اسی طرح عورت آہستہ لبیک کہے گی, زور سے لبیک کہ منع ہونے پر کوئی دلیل ہمارے پاس نہیں ہے. حدیث میں آتا ہے جیسے حج میں کر رہا ہوں ایسے کرو, تو نبی نے زور سے لبیک کہا تو اس حدیث کا تقاضا عورت بھی کیا کرے گی, زور سے. لیکن ہم کیا کہتے ہیں, اجماع امت. آپ اگر 100-150 سال پہلے جاؤ تو بر صغیر میں جتنے اہل حدیث کے فتوے نظر آئیں گے, اہل حدیث بھی ان کا فتویٰ بھی یہی تھا کہ عورت سمٹ کے نماز پڑھے. یہ فتویٰ شیخ بن باز کے بعد چینج ہوا ہے. دیکھیے مسئلہ یہ ہے کہ یہ صحیح ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بلکہ قرآن میں بھی جو خطابات ہیں اکثر مردوں سے ہیں کیونکہ مذکر کے صیغے ہیں, لیکن اس میں مؤنث بھی یعنی عورتیں بھی شامل ہوتی ہیں. لیکن نماز کے باب میں اچھی طریقے سے یاد رکھیں کہ یہ جو امور ہیں کہ پھیل کر سجدہ کرنا, ذرا سختی کے ساتھ سجدہ کرنا, سجدے میں اٹھ کر سجدہ کرنا, یہ زیادہ سے زیادہ سنت ہیں. اور عورت کا پردہ یہ شریعت کو سنت کی ادائیگی سے زیادہ مطلوب ہے, یعنی یہ وجوب کے درجے میں بھی ہوتا ہے, فرض کے درجے میں بھی ہوتا ہے. اس لیے عورت کا سمٹ کا سجدہ کرنا چونکہ اس کے لیے پردے کا زیادہ اہتمام کرتا ہے, لہٰذا ہمارے فقہا نے فرمایا کہ عورتیں سمٹ کے سجدہ کریں. اور یہ حکم شرع جو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا یہ ہر عورت کے اوپر اس کا اطلاق نہیں ہوگا. پھر آپ مصنف ابن ابی شیبہ اٹھا کے پڑھیں, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول منقول ہے, اس میں لکھا ہے باقاعدہ کہ آپ کہیں جا رہے تھے, 2 عورتوں کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا جو مردوں کی طرح سجدہ کر رہی تھی, تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ عورتیں مردوں کی طرح سجدہ نہ کریں بلکہ سمٹ کے سجدہ کریں. اس مضمون کے کئی آثار آپ کو وہاں پر مل جائیں گے اور انتہائی مستند اس کی سند ہے. تو لہٰذا ہمارے فقہا یہ فرماتے ہیں کہ بہنوں کو چاہیے کہ سمٹ کے سجدہ کریں, اور اس میں ان کے لیے پردہ زیادہ ہے. اگر بالفرض یہ جو آپ کہہ رہے ہیں وہ صحیح ہے, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو فقط ایک سنت قرار دیا ہو, اور آج کل کے پرفتن دور کے اعتبار سے عورت ترک سنت بھی کرتی, تب بھی یہ بہت محمود تھا کہ عورت اپنے آپ کو ذرا چھپا کے کرے. اب آپ دیکھ لیجئے, ایک عورت سمٹ کے سجدہ کر رہی ہو اور ایک خوب پھیل کے سجدہ کر رہی ہو, جیسے حرم میں ہے, اب کوئی آدمی وہاں سے گزرا اور اس کی نظر پڑے گی, تو بتائیں پردہ کس عورت کا زیادہ ہوگا, اور کس عورت کو دیکھ کر کوئی خیال زیادہ کس قسم کا آ سکتا ہے. لہٰذا اگر تو حدیث سے اس کو تائید حاصل نہ ہوتی تو خالی میں اپنی عقل سے ہی نہیں کہہ سکتا تھا کہ نہیں یوں اور یوں ہونا چاہیے, لیکن حدیث سے بھی یعنی آثار سے اس کو تائید حاصل ہے کہ عورتیں سمٹ کے سجدہ کریں. یہ کتابی علم سے وہ علم زیادہ بہتر ہے. صاف بات کہ جو امت میں رائج ہو گیا نا, وہ طریقہ زیادہ وزنی ہے بنسبت کہ 200 سال بعد کوئی کہتا میں نے فلاں سے سنا فلاں سے. وہ تو ایک کہانی ہے, سچی بھی ہو سکتی جھوٹی بھی ہو سکتی, مگر جو چل پڑا اور مشرق مغرب تک کہ چاروں امام شیعہ ایک بھی مسلمان گروہ ایسا نہ رہا جو یہ کہتا ہو کہ عورت مردوں کی طرح نماز پڑھے. یہ 400 سال بعد ابن حزم کو یاد آ گیا اور تم نے کہنا شروع کر دیا. کوئی ہے ایسا جس نے کہا کہ عورت اور مرد ایک طرح نماز پڑھے؟ اور جو تستر کی بات ہے کہ عورت کو حکم وہ دو جس میں پردہ رہے, بالکل چھپا رہے اس کا جسم. عقل کی بات, دین بڑا ہوا ہے کہ ان کا جسم نمایاں نہیں ہونا چاہیے, اسی لیے پردہ ہے, برقعے ہیں, ورنہ اگر دکھانا ہی ہے سب کچھ, اور تنگ لباس بھی جو کہا کہ نہ عورت پہنے, سب کچھ اس کا بڑا وہ نظر نہ آئے, تو آپ ایسا سجدہ کرانا چاہتے ہیں کہ وہ اٹھ کر کرے اور اس کے چوتڑا یہ سارا جو سرین ہے صاف نظر آئے. ساری امت نے کہا نہیں, پاؤں ایک طرف نکال دے, پیٹ رانوں کے ساتھ لگائے, زمین پر بچ جائے, پردہ. بیٹھے بھی اسی طرح بیٹھے, رکوع میں جائے تو اس طرح نہ رکوع کرے جیسے مرد کرتے, بہت جھکیا اور یہ سارا پیچھے حصہ جو نمایاں ہو گیا, بالکل تھوڑا سا جھکے جو ہاتھ گھٹنوں تک پہنچ جائے, اتنا زیادہ جھکنے کی. بالکل معقول باتیں ہیں کہ دین جو عورت کے بارے میں چاہتا کہ یہ عورت ہے چھپانے کے قابل, اس پر بلکہ امام احمد بن حنبل کا المغنی دہلوی نے رفع یدین کا انکار کر دیا کہ عورت ہاتھ ہی نہ اٹھائے, نہ پہلے نہ شروع, بس اسی طرح ہاتھ رکھ لے. ہاتھ اٹھانے سے بھی ہو سکتا ہے کوئی نمایاں ہو جائے, اور اگر اٹھائے بھی تو سینے کے برابر آدمیوں کی طرح. یعنی ساری امت کے اماموں کو پتہ ہے کہ یہ چھپانے کی بات. آپ اٹھتے ہیں بعد میں لکھا نہیں, اب میں 3-4 باتیں کہوں گا, مجھے لکھا دکھا دیں. جیسے یہ نا, ایسے ہی آپ نے کہا تھا مجھ سے حج کے طریقے سیکھو, کوئی عورتوں کے لیے فرق نہیں کیا, مگر کیوں تم بھی مانتے ہو, ساری امت بھی مانتی ہے کہ مرد اونچی آواز سے لبیک کہیں گے, عورتیں نہیں کہیں. یہ لکھا ہوا نہیں, کہیں نہیں یہ فرق حضور نے لکھا. یہی کہا کہ مجھ سے احکام سیکھ لو. آپ نے تو احکام پر یہی اونچی لبیک کہا تھا. جبریل آیا, آپ نے صحابہ کو بھی کہا اونچی کہو تو لبیک, مگر عورتوں کو کیوں نہیں کہنے دیتے؟ کیوں کہتے ہو کہ سارے اہل علم کہتے ہیں کہ نہیں, عورت کی آواز چھپی ہوتی ہے. پہلا طواف ہے طواف القدوم, مکہ میں جا کر سارے امت کے علماء مانتے ہیں
کہ پہلے 3 چکر جو ہے اس میں رمل ہوگا. مرد جو ہے نا اگر گنجائش ہو ذرا تیز چال سے آئے گی. کندھا ننگا بھی کرے گا. کندھا ننگا تو کرنا ہی ہے, مگر عورتیں تیز چال سے نہیں. چلو کندھا ننگا کی بات لباس آج لگ گیا, مگر یہ تیز چلنا جو تھا عورتوں کے لیے نہیں, وہ نہیں رمل کر. اسی لیے کہ اگر وہ تیز چلیں گی یہ پستان ہلیں گے, پردے کے خلاف ہوگا. صفا مروہ کے درمیان مرد دوڑیں گے میلان اخضران, عورتیں نہیں دوڑیں گی. یہ کہاں لکھا ہوا؟ حالانکہ یہ عمل عورت ہی کی وجہ سے, عورت کی وجہ سے شروع ہوا تھا حاضرہ, مگر اب بند ہے پردے کی وجہ سے. لکھا فرق نہیں ملنا. تم نماز کی ایک بات کو روتے ہو, یہ اتنے فرق ہیں کہیں نہیں لکھے ملنے, مگر امت ساری مانتی کیسے ہونا چاہیے. اہل علم کا یہ اجماع ہے. تو آپ غضب نہ کریں کہ لکھا نہیں ہمیں ملتا. جو دین چلا آ رہا نا امت کا, انور شاہ رحمۃ اللہ علیہ پر رحم کرے, وہ کہتے ہیں جو لفظوں سے دین ڈھونڈے گا نا کہ کتاب میں کوئی لفظ, بس بے دین ہو جائے گا. کوئی دہریہ, کوئی منکر حدیث کو, کوئی امت کو بھی دیکھو کہ صحابہ اور تابعین امام جاہروں کی بات نہیں کہتے ہیں بدعتیں, اور بدعتیں تو کرنے والے بھی مانتے ہیں کہ فلاں صدی سے چلی تازہ بدعت حسنہ, وہ سنت کہتے ہیں. مگر جو صحابہ نے کیا, اماموں نے کیا, وہ بدعت ہے. وہ دین ہے جو کتابیں لکھنے سے پہلے ہی امت میں رائج ہے. ساری دنیا اس طرح نماز پڑھ رہی تھی, نہ بھی یہ بخاری مسلم لکھی جاتی تو پڑھ رہے تھے لوگ. اس لیے تعامل جو ہے میں صاف کہتا ہوں یہ سب سے بڑی دلیل ہے. حدیثیں بعد میں دیکھیں گے, امت کا تعامل دیکھیں گے. امت کے نیک اور صالحین اور امام اور ولی کیا کہتے ہیں, جاہلوں کی باتیں نہیں یہ.